قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں لقد جئتمونا فرادا کما خلقناکم اول مرہ. اور میری بہنوں میری بیٹیوں, قرآن کی یہ آیت بہت زیادہ تقویٰ کے لائق ہے, بہت زیادہ تقویٰ کے لائق ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ میدان حشر میں اپنے بندے کو مخاطب کر کے یہ الفاظ فرمائیں گے. وہ میدان حشر اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے عرش پر حاملان عرش فرشتے اللہ کے عرش کو تھامے ہوں گے, اور انسان میں آپ ہم میں سے ہر ایک اکیلا تن تنہا, نہ آگے نہ پیچھے, نہ ماں نہ باپ نہ بہن نہ بھائی نہ شوہر ازواج بچے, کوئی دوست عزیز اقارب جن کو آج ہم اتنی اہمیت دیتے ہیں, وہ ان میں سے کوئی بھی نہ ہوگا. نہ مال نہ جائیداد, نہ نقدی نہ کیش, نہ یہ حکومت نہ عہدے اقتدار, کچھ نہیں ہوگا. انسان تن تنہا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے ہوگا, خالی ہاتھ اللہ کے آگے حاضر ہوگا. اور پھر نہ کوئی رکاوٹ, نہ کوئی بیریئر, نہ کوئی ابسٹرکشن, نہ کوئی آڑ, کوئی انٹرپریٹر نہیں, کوئی ترجمان نہیں, ڈائریکٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندے سے مخاطب ہو کر فرمائیں گے, دیکھو آج میرے پاس اکیلی آ گئی ہو جیسے میں نے تمہیں اول دن پیدا کیا. بہت زیادہ تقویٰ کے لائق ہے. اللہم آتی نفسی تقواہا, اللہم آتی نفسی تقواہا. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس ملاقات کے دن کی فکر عطا فرما دے, اللہ اس کی تیاری کی توفیق عطا فرما دے, اللہ اس ملاقات کا تقویٰ عطا فرما دے, اور اللہ اس کا یقین اور اس پر کامل ایمان عطا فرما دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حضور جب وہ بندہ تن تنہا حاضر ہوگا تو یاد رکھیے گا پہلا سوال جو اس انسان سے اللہ کے حقوق کے بارے میں ہوگا وہ نماز کا ہے. پہلا لازم سوال اللہ کے حقوق کے بارے میں جو ہوگا وہ نماز کا ہے. وہ نماز جو دین کا ستون ہے, وہ ستون جس کے بغیر نماز دین کی عمارت ہی تعمیر نہیں ہو سکتی, وہ نماز جو جنت کی کنجی ہے اور اس کنجی کے بغیر جنت کے محلات میں داخلہ ممکن نہیں ہوگا, وہ نماز جس کے لیے آپ نے فرما دیا جو علت قرۃ عینی فی الصلاۃ, اس نماز میں تو میری آنکھوں کی ٹھنڈک رکھ دی گئی ہے. وہ پہلا سوال اللہ کے حقوق میں سے نماز کا ہوگا. جھک جائیے, جھک جائیے, خود بھی اللہ کے حضور جھک جائیے, نمازوں کو قائم کر لیجئے, اور اپنے ارد گرد اپنے ماتحتوں کو, اپنے وہ تمام لوگ جن سے آپ محبت کرتے ہیں, جن سے خیر خواہی کرتے ہیں, جن کی خیر خواہی آپ کے دلوں میں معجزن ہے, ان سب سے جو بہترین خیر خواہی محبت کا حق میں اور آپ ادا کر سکتے ہیں, لوگوں کو نماز کی طرف دعوت دے دیجئے, نماز کی سستی اور غفلت سے باز آنے کی طرف ترغیب دے دیجئے. کسی کے ساتھ جو بہترین خیر خواہی ہے اس کو نماز کے ساتھ جوڑ دینا ہے. اللہ ہمیں اور ہماری اولادوں کو نماز قائم کرنے کی توفیق عطا فرما دے. قیامت کے دن اللہ کے حقوق میں پہلا سوال جو ہے وہ نماز کے بارے میں ہوگا. اور ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ جس کی نماز سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہوگی اس کا حساب آسان ہوگا. اللہم حاسبنا حساب یسیرا. اور آسان حساب کیسے ہوگا کہ حدیث مبارکہ کے مفہوم سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرشتوں سے مخاطب ہو کر فرمائیں گے کہ دیکھو میرے بندے کے فرائض میں اگر کوئی کمی یا کوتاہی ہے تو اس کمی کو اس کی سنتوں اور اس کے نوافل سے ادا کر کے پورا کر دو. تو گویا یاد رکھیے گا اس حدیث سے ایک تو نماز کی اہمیت پتہ چلتی ہے کہ پہلا سوال نماز کا ہے, دوسری یہ بات پتہ چلتی ہے کہ آسان حساب نماز کی وجہ سے, لیکن صرف نماز ہی نہیں نماز میں سنت کے اتباع کی اہمیت بھی پتہ چلتی ہے. نماز میں اگر سنتوں اور سنت موقعہ کا اہتمام ہوگا تو انشاءاللہ آسان حساب ہوگا, اور نماز کی ادائیگی اگر مسنون طریقے سے ہوگی تو بھی آسان حساب کا ذریعہ بنے گی. اپنی نمازوں میں سنتوں کو ترک کرنے کا رویہ اپنے ذہن سے نکال دیجیے. سنتوں کا اتباع کرنا اور سنتوں کو ادا کرنا دونوں نماز کے اندر آسان حساب کا ذریعہ بنیں گے.
بس اوقات مائی میرے پاس آتی ہیں، ہمارے بچے چھوٹے چھوٹے ہیں اور ہم ان کو نمازی بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، ایفرٹ کر رہے ہیں، آپ ذرا اجازت دے دیں، آپ ذرا لچک دے دیں، ہم ان کو سنتیں چھوڑ کے صرف فرائض پڑھائیں۔ نہیں، یاد رکھیے گا، یہ سنتوں کی ادائیگی ہی آسان حساب کا ذریعہ بنے گی۔ اور ہم میں سے کون ہے کہ جس کے فرائض اگر ہم پورے بھی ادا کر رہے ہیں اور ہم نمازیں باقاعدگی سے بھی پڑھ رہے ہیں تو بھی ہم میں سے کون ہے جن کے فرائض کی ادائیگی میں کوئی کمی نہیں رہتی، کوئی کوتاہی نہیں رہتی، کوئی خشوع میں، خضوع میں، دھیان میں، توجہ میں، حروف کی ادائیگی میں، لب و لہجے کی ادائیگی میں، قرات کے انداز میں کوئی کمی نہیں رہتی؟ تو یاد رکھیے گا، یہ کمی جو یقیناً ہماری نمازوں میں رہتی ہے، اس کمی کو پورا کرنے والی سنتیں ہی ہیں۔ اپنی اولادوں کو سنتیں ترک کرنے کی طرف مائل اور اس کی ترغیب یا کوئی ایک لچک بھی نہ دکھائیں۔ حدیث کے الفاظ بہت ہی پیارے سے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص جو باقاعدگی سے ہر روز 12 سنتوں کو ادا کرتا ہے۔ کچھ حدیث میں 10 سنتوں کے الفاظ بھی ہیں، اور یہ 10 یا 12 سنتیں کون سی ہیں؟ یہ وہ فجر کی 2 سنتیں، پھر اس کے بعد ظہر کی 4 اور ظہر کی بعد کی 2 سنتیں جو غیر موقعہ جو موقعہ ہیں، اور پھر مغرب کی 2 موقعہ سنتیں اور عشاء کی 2 موقعہ سنتیں۔ ان کی کل تعداد جو ہے وہ 12 بنتی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ کے مفہوم سے میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ وہ شخص جو ہر روز باقاعدگی سے یہ 12 موقعہ سنتیں ادا کرے گا، قیامت کے دن جنت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے اس کو جنت میں ایک محل عطا کیا جائے گا۔ ارے دنیا کے گھروں کے لیے کتنے پاپڑ بیلتے ہیں، کتنا مال، کتنا وقت، کتنی صلاحیتیں، ساری زندگی تو لگ جاتی ہے دنیا کا گھر بنانے کے لیے۔ پہلے ساری زندگی بچتیں کرتے ہیں، پھر اس کے لیے مال جمع کرتے ہیں، پھر پلاٹ خریدتے ہیں، پھر نقشہ بناتے ہیں، پھر گھر تعمیر ہوتا ہے، پھر گھر سجتا ہے، پھر گھر بنتا ہے، پھر گھروں کی صفائیوں میں سارا مال، سارا وقت، ساری صلاحیتیں ہمارے گھر لے جاتے ہیں۔ اور دنیا کے گھر، یہ عارضی سے ناقص سے چھوٹے چھوٹے گھر، اور بالکل تھوڑی میعاد کے لیے یہ ملنے والے گھر ہمارا سارا ہی مال، سارا ہی وقت، ساری صلاحیتیں لے جاتے ہیں۔ وہ جنت کے محلات، وہ جنت جس میں کوڑا رکھنے کی جگہ دنیا اور مافیا سے بہتر ہے، اس جنت کے محلات کے لیے ایک دن میں یہ 12 موقعہ سنتیں ادا کرنا میکسیمم کتنا وقت لے جائے گا، کتنی صلاحیت، کتنی انرجی لے جائے گا؟ اور پھر وہ ماں یا وہ والد کتنے سیلفش ہوں گے کہ اپنے جنت کے گھر کی اور اپنے جنت کے محل کی تیاری تو اپنی سنت موقعہ کے اہتمام کی شکل میں کر لی، اور اپنے بچے کو ان موقعہ سنتوں سے محروم کر کے اس جنت کے گھر سے محروم کر دیا۔ اپنی اولادوں کے لیے دنیا کے گھروں کی تو بہت فکر ہے اور بہت کوشش ہے، لیکن جنت کے گھر کے اہتمام کی کمی۔ نمازوں میں سنتوں کو قائم کر لیجئے، سنتوں کو ترک کرنے کے رویے کو بھی ترک کر کے بھلا دیجئے، اور پھر نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی طرح ادا کرنے کی طرف پوری توجہ مائل کر لیجئے۔ کیونکہ حدیث مبارکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی، تم نماز ایسے پڑھو جیسے تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو۔ تو گویا نماز میں قیام میں ہاتھ ویسے رکھنا ہے، تشہد میں ہاتھ ویسے رکھنا ہے، نگاہ کو وہیں وہیں رکھنا ہے، ہاتھ، پاؤں، جسم کے ایک ایک عضو کا پوزیشن، پوسچر، ایٹیٹیوڈ، حیت، حالت سنت کے مطابق ہوگی۔ بس اوقات جب سنتوں کی بات نماز میں کی جاتی ہے تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ آفٹر آل واٹ ڈفرنس ڈز اٹ میک کہ میں تشہد میں ہاتھ کیسے رکھوں، میں رکوع میں ہاتھ کیسے رکھوں، میں قیام میں ہاتھ کیسے باندھوں، یا میں نگاہ کہاں کہاں رکھوں اور کہاں نہ رکھوں۔ بہت فرق پڑتا ہے۔ سنتوں کا اتباع نماز میں، نماز کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے پڑھنا انشاءاللہ آسان حساب کا ذریعہ بنے گا۔ اللہم حاسبنا حساب یسیرا، اللہ نماز قائم کرنے کی توفیق عطا فرما، اللہ ہماری نمازوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، اللہ نمازوں میں خشوع اور خضوع عطا فرما دے، اللہ ہمیں اور ہماری اولادوں کو نماز کے قیام کی توفیق عطا فرما دے، اللہ ہمارے گھر کے مردوں کو باجماعت نماز کی توفیق عطا فرما کے مسجدوں کا آباد کار بنا دے۔
یا ارحم الراحمین، ہماری نمازوں میں حسن عطا فرما. اللہ سبحانہ تعالی ہمارا دل نمازوں سے جوڑ دے، نمازوں میں ہمیں لطف اور سرور آنے لگے. اللہ ہماری ٹوٹی پھوٹی ناقص ردی ناکارہ نمازوں کو قبول فرما لے، ہماری نمازوں کی کمیوں کوتاہیوں سے درگزر فرما لے. اللہ نماز سنت کے مطابق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اللہ نمازوں میں سنتوں کے اتباع، اور اللہ نمازوں میں سنتوں کو بہترین خشوع اور خضوع سے اپنانے کی توفیق عطا فرما. اللہم حاسبنا حساب یسیرا.